अस्सलाम वालेकुम। कोशिश करता हूँ थोड़ा ऊंची बोलने की। कल परसों जो वीडियो मैंने लगाई जिसमें वो किचन का भी था और थोड़ा बाहर का भी था, ये मुझे बहुत अरसे से पता है। मैंने 2-3 माइक ट्राई किए इसके ऊपर, एक दो तो लाइबा ने ऑर्डर किए जो वहाँ लगा दिया, और वो ब्लूटूथ है तो वो उसमें भी आवाज़ पता नहीं वो माइक में फॉल्ट होगा, बहरहाल गिव अप कर गए, सही नहीं आई। तो अब मुझे वो जो मेरे दोस्त हैं जो RJ अली मुनव्वर अकाउंट, अगर जिसको नहीं मालूम तो प्लीज़ उनके अकाउंट को देखें, और अगर आप समझते हैं कि ये अच्छा चैनल है तो उनको सब्सक्राइब भी कर लें। तो RJ अली मुनव्वर, वो कल की बात है या परसों की बात है, तो उनके पास मैंने देखा माइक, वो एक माइक एक अपने फ़ोन के अंदर वो ऐसे इंसर्ट कर दिया, जैसे USB लगती है ऐसे लगा दिया वहाँ से उन्होंने, या चार्जिंग पोर्ट जैसे होती है उसमें, और 2 पीस एक उन्होंने अपने इधर लगा लिया, एक मुझे लगा लिया, तो वो उससे ब्लूटूथ हो गया। तो बड़ा अच्छा साउंड उसमें आया। अब आप देखें गर्मी मेरा पसीना कैसे है, तो मैं पंखा नहीं चला रहा हूँ क्योंकि वो फिर पंखे की आवाज़ शा वो आवाज़ भी इसमें आती है। तो वो फिर उसने मुझे मशवरा दिया कि आप, मैंने कहा यार मुझे मंगा दो, तो शायद उसने कराची से मंगाया था, तो अब बहुत जल्द वो जो माइक है वो मेरे लिए, वो जिस बंदे से मंगाया था उससे आज मेरा ख्याल रब्ता करेगा, तो एक आध दिन में शायद आ जाएगा। तो ये तो मुझे पता है कि इसका बड़ा, और फिर डिस्टर्बेंस पीछे आवाज़ साउंड वो इसीलिए भी कि चूँकि ये फ़ोन तो आईफोन आप सबको पता बहुत अच्छा है, लेकिन स्टिल ये मैं समझता हूँ कि इतनी नॉइज़ को ये कंट्रोल, अब ये पंखा अगर मैं चलाऊँ तो आप अंदाज़ा करें कि मेरी आवाज़ दब जाएगी और आपको पंखे की आवाज़ ज़्यादा, उसमें उसका जो साउंड जो हवा से टकराने का वो चलता है। सो मैं इसलिए कि आप भी इरिटेट होते हैं, आपको भी बड़ा बुरा सा लगता है कि आवाज़ सही नहीं आ रही। हालांकि देखें मेरे चेहरे पे पसीना ये सब कुछ है। पंखा में अब ये तकरीर के बाद जो है फिर चलाऊँगा। तो ख़ास बात जो आज बताएं बिस्मिल्लाह करके जो मैंने शुरू की, जो मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया कि मेरे प्लान है, उस पर इंशाल्लाह बहुत जल्द अमल शुरू होगा। लेकिन मैं फिर बता दूं कि इसको कोई शिकायत ना समझे, कोई कंप्लेन ना समझे। ये मैं जो बात कर रहा हूँ ये यूँ कह लें कि गर्मी तो उतनी है, लेकिन शायद मेरी बॉडी जो है वो अभी तक उतनी स्ट्रांग अब नहीं हुई। आप सब लोगों ने देखा होगा जब घर ये बनवा रहा था आज से 3-4 साल पहले, उसके कुछ क्लिप्स थे, पूरा ये सेम खोदा हुआ हर चीज़ें, तो उसके अंदर ये इवन लाइट वाइट भी, हमारे पंखे भी उतार के रखे हुए डस्ट से बचाने। तो उसी गर्मी में मैं बैठता था, वो भी ऐसे जून जुलाई अगस्त के महीने थे, कभी मुझे कोई ऐसी फीलिंग नहीं हुई कि मतलब मुझे ऐसे लगे कि शायद मैं कोई कोलैप्स हो जाऊँगा। बहुत से आप लोगों ने मशवरा दिया अंकल ना आए गर्मी है, तो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। मैंने जवाब में कईयों को तो तुरस्त सा, मतलब डिसेंट वे में तुरस्त सा भी जवाब दिया। मैंने कहा भाई वो 24 करोड़ लोग भी रहते हैं, वो भी जिंदा ही है, या कोई भी नहीं है पाकिस्तान में जिंदा, कोई भी नहीं। ये क्या बात हुई कि गर्मी बहुत है आप ना आए? तो मैं भी उनके पीछे उनका मोटिव जो ये है कि इनकी अब सर्जरी हुई, तो मुझे अब अंदाजा हुआ कि वो भी अपनी जगह गलत नहीं है। क्योंकि गर्मी, अगर हम कहें कि गर्मी का लेवल, अगर इंटेंसिटी इसकी अगर वही है, लेकिन मेरी बॉडी की जो रेजिस्टेंस थी वो कम हो गई। कल का दिन मेरे मैं रात मेरी बात हुई मामा जैद से, आसफा से, वाइफ से, उनको भी सारी डिटेल बता। अब इनको मैं बताता नहीं हूँ, बच्चों को किसी को भी जिक्र नहीं करता हूँ। तो जैसे बातें कर तो हम तो पहले गए, तुम जाओ नहीं, मौसम ठीक नहीं, गर्मी बहुत है, जाओ नहीं। सवाल इसका नहीं है, ये मैं मशवरा तो किसी से नहीं कर रहा कि इस गर्मी में देखें, वैसे मियाँ बीवी 100 बातों में, हर बात में, बल्कि हम तो इतने हुए हैं, ज़्यादातर मियाँ बीवी होते हैं, मशवरा तो करते हैं ना। लेकिन इसके लिए मैं बिल्कुल एग्री नहीं हूँ कि मैंने गर्मी है तो इसमें मैं कोई वाइफ का मशवरा मान लूँ, गर्मी बहुत आप ना जाए। मैंने अपने आप को इसमें बड़ा टेस्ट किया हुआ, इतने अरसे से इतनी गर्मी में आता रहा हूँ, और इत्तफाक है मुझे मौका भी वो गर्मी में आने का मिलता रहा। जब भी हुआ तो मैंने उसको फेस किया, कभी कोई ऐसा इशू नहीं हुआ। दिन के 1-2 बजे के करीब मैं पूरा वॉक करके, जो एक राउंड हमारा जो यहाँ के लोकल है, ये रिंग रोड से लेकर इकबाल पंप से हैदराबाद रोड से, फिर शहर स्टेशन रोड, फिर वहाँ से होके वापस शहर से होते हुए चांदनी चौक से आके, और यकीन करें कि उसके बाद मैं जो छोटा सा पार्क है हमारे यहाँ, जरवारी नहर है उसके पास, तो फिर मैं उसके अंदर वॉक करता था। तो कोई 7-8 चक्कर फिर भी लगाता था। खुदा का शुक्र था कुछ भी नहीं। आज भी मैं कहता हूँ कि ये अल्लाह का शुक्र, ऐसा नहीं है कि मैं अभी भी जो अपनी वॉक है, लेकिन मैं अर्ली मॉर्निंग करता हूँ। अभी देखें मैं कोई नमाज के बाद उसके बाद से गया हुआ, तो अब ये आया हूँ, तकरीबन अब ये हो गया 7 बज के 7:15, तो अब आया हूँ। तो अभी भी अच्छे मौसम में तो वो कर सकता हूँ। लेकिन कल का दिन फिर मेरे जो जान पहचान वाले दोस्त हैं उन्होंने कहा नहीं सर आज हब्स था ही बहुत,
اور اس کی رزلٹ یہ کہ پھر رات کو کل چھوٹی چھوٹی بارش ہوئی، ٹھنڈی ہوائیں چلی تو اس میں بڑا ریلیکس ہوئے۔ ادروائز کل واقعی شاید گرمی، کل سے مراد ہے کہ آج کیا ڈیٹ ہے، کل 19 تھی، تو کل واقعی کہیں گرمی بہت زیادہ تھی۔ اور میں الیکٹرولائٹس وہاں پچھلی مرتبہ بھی ہم لے کر آئے تھے، اس کا زیادہ یوز نہیں ہوا تھا، تو میں یہاں سے ORX جو ایک ڈبہ ہوتا ہے جو یلو سے کلر کا ORX اس پہ لکھا ہوتا ہے، تو وہی میں زیادہ تر ایسی ڈی ہائیڈریشن سے بچنے کے لیے تو میں وہ پانی میں ایک بوتل میں آپ نے ڈال دیا، ایک ساشا پیتے رہے تو اس سے بڑا آپ کو انرجی رہتی ہے۔ تو پھر کل پھر مجھے جب یہ حالت میری ہو گئی تو پھر میں نے سوچا کہ وہ نکالوں میں دیکھوں، تو ORX لاؤں، اس سے پہلے مجھے وہ مل گیا الیکٹرولائٹ، تو آسمان نکالوں تو ہم لے کے گئے تھے، ہم نے اس وقت پینے کی ضرورت ہی نہیں پڑی تھی، یہ 2 مہینے پہلے، تو پھر میں نے وہ کل سے وہ شروع کیا، اس سے کافی بہتر ہو، کیونکہ پسینہ اتنا جاتا ہے تو اس سے کیا کہ آپ کو بس آپ کی باڈی میں ایسے لگتا ہے جیسے کوئی اب جان نہیں رہی، ظاہر نمکیات آپ کے نکلتے ہیں تو آپ کو اس کا جیسے پسینہ نکل رہا اس کو اپنا پانی بھی پھر اس حساب سے نہ بھی ہے، تو خدا کا شکر ہے اس میں پریشانی والی کوئی بات بھی نہیں۔ میں نے بچوں کو بھی جب کل آسفا سے بھی جب بات ہوئی ان کو بھی اس نے کہا بچے بھی بڑے وہ دیکھ رہے ہیں تو وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ گرمی تو بہت ہے، میں نے کہا سب تو چلیے دھیرج رکھو، دھیرج ہندی کا لفظ ہے، سب دھیرج رکھیں، کچھ نہیں ہوتا، دنیا رہ رہی ہے۔ میں کوئی ایسے اتنا بھی بیوقوف نہیں ہوں کہ کڑی دھوپ دوپہر کے اندر ننگے سر بھی میں کوئی پیدل نہیں نکل جاتا ہوں جیسے میں پہلے کرتا تھا۔ ارلی مارننگ واک کرتا ہوں، شام کی واک بھی فی الحال میں نے روک دی ہے کیونکہ شام کی گرمی اور ہب سارے دن کا وہ سورج غروب ہونے کے قریب ہو جاتا ہے، پھر بھی وہ ابھی ویسا ہی ہوتا ہے، تو اب اگر آپ واک کریں گے سورج غروب کو اب آپ پھر تھوڑا سا یعنی وہ چیز نہیں رہتی ہے، وہ کچھ کئی درخت بھی ہیں وہ جو پارک ہے اس میں، تو شام آپ کو پتا ہے پھر وہ درخت رات کے لیے درخت آپ کے لیے فائدہ مند نہیں ہوتے اس کے اندر نیچے جانا، تو بہرحال پھر میں وہ شام کی واک کو اسکپ کر دیا۔ دن کی واک میں صبح کی کرتا ہوں اور خدا کا شکر ہے اور کوئی مجھے مسئلہ نہیں ہے، اپنی جو انہوں نے 2-3 دوائیاں گولیاں وہ اپنا کھاتا ہوں اور اچھا ٹائم پاس کر رہا ہوں۔ اور باقی رہا سوال کہ یہ ناشتہ جیسے ہے، اب آپ دیکھیں یہ ناشتے کا آج میرا یہ ایک سلائس ہے بس، ایگ ظاہر فائدہ مند ہے، ایگ میں یہ ایگ ہے، اور بڑی امپورٹنٹ جو تبدیلی ہے وہ اگر آپ دیکھیں گے جو لانگ ٹائم مجھے جنہوں نے جو مجھے دیکھتے ہیں ان کو پتا ہے کہ میں چائے میں ناشتے میں چائے کے 2 کپ پیتا ہوں، پھر سارا دن نہ پیوں، وہ الگ بات ہے کہ چونکہ وہ موالی ٹائپ کی ہے وہ جس کو ہم عام طور پہ نشائی چائے کی نشائی اللہ کا شکر ہے ویسے کہ آسوا، تو وہ اس نے کبھی شام کو بنانی ہے یا کبھی ایسے دوپہر میں موڈ ہو گیا یا کوئی مہمان آئے ہوئے تو مجھے آگے رکھ دی والی بات ہے، ورنہ اب مارننگ میں ناشتے میں نے جب چائے پی لی تو پھر میں ساری دن شام تک رات مجھے کوئی ضرورت نہیں چائے کی، نہ مجھے طلب ہوتی ہے نہ میں پیتا ہوں، پیتے سے مراد ہے کہ اپنے طور پہ میں کہوں اب میں چائے پیوں جب صبح کھا پیتا ہوں، تو ناشتے میں میری عادت ہے لانگ مجھے یاد بھی نہیں کب سے کہ میں 2 کپ پیتا ہوں، 1 کپ میں جب ناشتہ کر رہا ہوتا ہوں اس کے بیچ میں تھوڑا بہت گھونٹ بھر لیے وہ بھر لیے پی لیے، یا وہ کپ اس کے کھانے کے ساتھ ساتھ وہ پورا ہو گیا، دوسرا پھر بعد میں آرام کر کے جو چسکیاں لے کے پھر اس کو پیتا ہوں۔ تو آج جب سے سرجری ہوئی اس کے بعد سے آج یہ پہلا دن ہے، یہ امپرومنٹ ہی میں کہوں گا، کیونکہ پہلے تو چائے کو میرا دل بھی نہیں کرتا تھا، اور دوسرا میں ذرا خوف زدہ تھا بھی تھا کہ چائے میری وہ پلپیٹیشن بڑھائے گی اور وہ بڑھائے گی، اور چونکہ مجھے ڈاکٹر نے دوائی ایک ایسی بھی دی ہوئی ہے گولی گو کہ بہت کم پوٹینسی ہے 1.25 ہے، نام تو پتہ نہیں کیا، وہ کہتا ہے یہ آپ کے ہارٹ کو تھوڑا سا کام رکھتی ہے، اور تو وہ اب میں کہہ رہا ہوں ایک طرف سے ہارٹ کو کام رکھنے کی میڈیسن میں کھاؤں، دوسری طرف سے میں وہ چیز کھاؤں جو ہارٹ کو ہائپر کرتی ہے، یعنی چاہے چائے ہو چاہے کافی ہو، میں بہت منیمم پیتا ہوں، آپ دیکھ کے یہ نہ سمجھے کہ میں 2 کپ ہر ٹائم پہ پیتا رہتا ہوں، اور 2 بھی آج میرا فرسٹ ایکسپیرینس ہے، بتانے کا مقصد یہ تھا کہ آج بہت عرصے کے بعد آج میں نے دیکھنا ہے کہ اس کا کیا مجھے ایفیکٹ ہوتا ہے، پھر یہ کر دیں گے، نہ پیئیں گے، شکر ہے کہ ایڈکشن مجھے کسی چیز کے لیے، تو بس یہ تھی ساری کہانی۔ باقی وہ اصل ٹاپک ہے، پھر میں آگے کہ اتنی گرمی کی وجہ سے جو میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا آپ سے کہ میں کچھ وہ کروں گا کوئی پروجیکٹ گھر میں، ابھی کہ ہمت نہیں ہوتی گھر سے نکلے ہوں کریں، میں آپ کے اوپر کام جاری ہے، تو آل آف سڈن اچانک آپ کے سامنے سب ویڈیو میں اب آنا شروع بھی ہو جائے گی 2-4 دن میں کہ کیا میں نے کرنا ہے، کس طرح کرنا ہے، ہے تو وہی، کوئی ایسی سسپینس کی بھی بات نہیں۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ کچھ ایسے محلے ہیں ہمیں پتہ ہے جہاں ہم نے وہیں دیگ والے جو پکاتے ہیں ان کو بولا کہ بھئی وہاں سے وہ اور آس پاس کی وہ بھانجے وہ ایسے ان کے جن کے گھر
उनके घर पे वो पहुंचा दी, उन्होंने अपने बच्चों के थ्रू उनको आगे तकसीम करवा दी जो ज़रूरतमंद लोग हैं, जो गरीब हैं। तो अब उसमें चेंजिंग का मैंने ये सोचा है कि ये जो वो पकाते हैं, ज़ाहिर है वो उनका भी अपना प्रॉफिट है इसमें, उनका तो काम है, बिजनेस है, ठीक है ना। मैंने इसका थोड़ा सा इसके ऊपर फिगर आउट किया कि अगर यही काम मैं अपने सहन में मटीरियल सारा मैं खरीदूँ, वो जो पकाने वाला बंदा उसको मैं हायर कर लूँ, चलो मैं खुद नहीं कर सकता, लेकिन मैं सीरियसली बता रहा हूँ, मैंने एक बंदे से यहाँ तक भी भाई मैंने कहा मुझे उसकी बेसिक थोड़ी समझा दो कि देग अगर पकानी है, चने की देग पकानी है, मुर्गी वाली पकानी है, कोरमा पकाना है, तो थोड़ा सा बेसिक। उस बंदा वो बेचारा वो भी ज़रा बड़ा दीनदार, उसने कहा जी आपकी काज बड़ी अच्छी है, मुझे पता है पहले से भी, आप मुझे जब बोले मैं आपके घर आता हूँ, आपको मैं वो चीज़ें जो ऑर्डर कर जो चाहिए उसके लिए ज़रूरी है तो वो लेते हैं, देग पकाते हैं। सेन अब तो सेन मेरा चूँकि बड़ा ये ईंटे वीटे ये भी साथ ही मैं क्लियर कर दूँ, कल के उसमें भी अगर आप देखें तो कह रहे हैं अंकल आपकी अब टाइलें तो ये बिल्कुल टैन हो गई, फेड हो गई, क्या क्या हो गया, तो आप अभी भाई ये टाइलें भी है भी कुछ 200 साल की जबकि लगी हुई, तो मैंने क्या करना अब इनको चेंज करके मैं इसमें सेम के अंदर तो पैर नहीं रखा जाता और मैं टाइलें बदली करा दूँ। तो चलो आपका कंसर्न अपनी जगह पे, लेकिन ये टाइलें है भी पुरानी। जब ये पुरानी है तो मार्बल है वैसे, तो मेरे जहन में यह है कि इसके ऊपर जो दूसरी ब्रिक्स जिनको हम कहते हैं, जो ईंटें हैं, उनकी 2-3 तहें लगा के एक थल्ला सा बना के, शेड मेरा पहले बना हुआ, उसके थल्ले के ऊपर वो कोयला लकड़ी वो जिससे देग पकाते हैं तो उसको मैं बुलाऊं, देग 2 देगें अगर चाहूँ तो मैं हम किराए पे ले लें, नहीं तो उसको बाय कर लें, एक मरतबा वंस बाय कर लिया और यहाँ वो पकाऊँ। तो मैं आप बता दूं कि आपको जैसे यहाँ एक देग पकाने वाली जो काम करते हैं ये 12-13 हज़ार, अगर थोड़ा सा बेहतर उसमें पका तो ये 15,000 तक जो गोश्त है, 10 किलो का चिकन, 10 किलो के चावल, तो ये दोनों मिला के जो इतनी, क्योंकि आपको ऑप्शन है आप 8 किलो चिकन कर लें सस्ती बन जाएगी, 7 किलो कर लें और सस्ती बन जाएगी, बगैर चिकन के बनानी है सस्ती, चने वाली है और सस्ती। तो मेरे जहन में ये है कि हम फिगर तो वही रखें, 10 किलो आधा चावल, आधे 10 किलो और आधे किलो चिकन, तो उनको जो प्रॉफिट बचता है उसकी जगह पे अगर ये 2 दिन, मुझे नहीं पता क्या बचता है लेकिन ज़ाहिर बचता है, तो मैं कहता हूँ वो प्रॉफिट की अगर मेरी इधर से सेव हो के और मैं खुद ये काम अपने घर में, मैंने खुद से आप परेशान नहीं हो कि मैं खुद देख रहा हूँ वो कड़छा चलाना शुरू कर देना, सीखूंगा ज़रूर। मेरे तो 10 दोस्त हैं, 10 लोग हैं, वो कहते कोई भी ऐसे काम के लिए मैं पास बैठा हूँ कुर्सी डाल के, आप इसको हिलाओ और ये करो, ये भी कर सकते हैं। दूसरा ये कि ये जो पकाने वाला जो उसको हम मजदूरी दे दें, लेबर दे दें, जैसे घर के काम काज के लिए ये मिस्त्री का इसका ये रंग मैं भी कर लेता हूँ, मैं रंग वाले को बुला के उसको उसकी मजदूरी दे दूँ, रंग तो खरीदे नहीं। इसी तरह इसका देख का ये उनको बुला लें, उसकी मजदूरी उसको दे दें और फिर मैं कैलकुलेट करूँ, फर्क करें अगर 15,000 की जो देग है और मैं अगर घर पे पकाऊँ तो मुझे अगर मैं कहता हूँ फर्क करें 10,000 की पड़ी, वो उसकी मजदूरी दे के 7-8 की देग पड़ गई और 2,000 उसको, ये सब मैं एक इमेजिनरी फिगरें बता रहा हूँ, तो आपके 5 बच गए ना, ये 5,000 ये बचे, 2 देगों में आपके 10 बचे, पता चला कि आपकी एक एक्स्ट्रा देगा और बन गई, तो कोई और ज़रूरतमंद है उनके दूसरी जगह पे कहीं उनको पहुँचा दो, या इन्हीं को जिनको आप दे रहे हैं, तो भाई खाना तो हम रोज़ खाते हैं, कोई दिन हम स्किप करते हैं, तो वो जो गरीब है जिनको खाने की जगह पे मकसद उसका पर्पज़ ये नहीं है कि ख़ास कोई ये टूणा है कि हमने चावल ही बनाने हैं और वो कोरमा बना के वो कोरमे को लोगों तक पहुंचाना, हैंडल करना मुश्किल होता है, इसलिए लोग आसानी के लिए ये जो भी सदका खैरात करते हैं वो देग पकवा लेते हैं, या जो पकाने वाले उनको कहा जी इतनी देग और पैसे दिए, जैसे पिछले हम पहले से भी हम कर रहे हैं, अभी भी कर रहे हैं, पिछली मरतबा भी किया। उसमें मैं जो चेंजिंग की जो मेरी सोच है वो ये है, तो देखते हैं कि उस पर अमली जामा कितना पहनना नहीं हुआ तो फिर भी वही करेंगे, कोई बात नहीं, भी उन्हीं से भी आगे जो देनी देते हैं। इसी तरह सदक़े के लिए कोई बात हो तो उसको भी वो चीज़ जो भी देनी है वो हम घर लाए, और यहाँ से उसके बाद उसको मैं जिनको भी मैं फिर वही बता रहा हूँ कि मेरे पास किसको क्या कहते हैं मैन पावर वो बहुत है माशाल्लाह, जो भी जान पहचान के हैं, दोस्त हैं, दोस्तों के बच्चे हैं, वो आके आगे तकसीम कर दें। तो ये मेरा प्लान है सोफार, अल्लाह इसमें दुआ करे कि कामयाबी दे, और पर्पज़ उसमें सिर्फ यही है। अगर कोई कहे कि इसमें आप क्या बचत, अपना बचत भी अगर मैं कर रहा हूँ तो उस बचत को भी आप वो देखा नहीं आपने कंपाउंड कहते हैं इंटरेस्ट, ये हराम क्यों, आप देखें वो बंदा जिसमें जो इंटरेस्ट में गया वो फंसता चला जाता है,
آپ نے پیسہ لیا، اب اس کا انٹرسٹ بھی اس میں آ گیا، اب انٹرسٹ کے اوپر انٹرسٹ، جس کو کمپاؤنڈ انٹرسٹ کہتے ہیں، بندہ پھنستا چلا جاتا ہے اور آپ کے اوپر لائبلٹی پیسہ وہ بڑھتا جاتا ہے۔ تو میں اس کو یہ کمپاؤنڈ وہ اپنے ذہن میں میرے یہ ہے کہ یہ کمپاؤنڈ جو خیرات ہوگی کہ بھئی آپ نے ادھر سے وہ بچت کر کے، وہی بچت کر کے وہی اس میں صدقے میں خیرات میں آپ نے پلس کر دی۔ میں نے کوئی گھر میں تھوڑی جمع کرنا یا بینک بیلنس والا لینا ہے۔ جو پیسہ ایک دیگ میں آپ کو سیو ہوا وہ آگے دیگوں میں لگا کے آپ ایکسٹرا دیگ بنا کے آگے پہنچا دیں تو اللہ قبول کرے۔ تو اس قسم کے میرے ٹارگیٹس ہیں اور بہت جلد مجھے پتا ہے میرے اکیلے کی ویڈیو دیکھنا آپ لوگوں کے تھوڑا اس کے لیے ظاہر ہے ہم زیادہ تر ماما زید اور میں اکٹھے ہی ہوتے ہیں، لیکن اب وہ نہیں ہیں تو ویسے ٹھیک ہی ہے، اگر نہیں ہے تو اچھا ہے، اپنی آزاد زندگی گزاریں۔ سلوں سے بول رہا ہوں تاکہ ان کو پتہ نہ لگے۔ تو اور دوسری پریشانی آپ لوگوں کی وہ کیوں نہیں آئی؟ ایک دو نے بڑے خاص قسم کے کامنٹس بھی دیے کہ بھئی وہ ان کو یہ خیال جیسا تھا، میں رپیٹ کیا کروں کہ شوہر بیمار اور شوہر کو یہ کون بیمار؟ خدا کا خوف کریں۔ اب آپ بیماری کا لفظ ہی نہ استعمال کریں۔ یہ کو کہتا ہے نا کسی کی چڑ بن جائے، مجھے کبھی ایسا فیل ہوتا ہے جیسے اب میری کو یہ چڑ بن جائے گی جب کوئی ہوتا ہے یار تم بیمار ہو یہ نہ کرو، اور یہاں تو رشتہ داروں میں تو خاص طور پہ کوئی چیز آپ نہ ہو نہ آپ تو بیمار ہو، اور پھر ایک بندہ بیمار کیا بیمار، جو بیماری ہے اس کا سدباب کر دیا گیا۔ اب خدا کا شکر ہے کہ عام آدمی کی طرح ڈاکٹر مجھے کہتے ہیں اس کی طرح احتیاطیں آپ نے کرنی، کھانے پینے میں کرنی اور بہت ساری چیزیں۔ اب میں کشتی ملاقڑے کا مقابلہ تمہیں کرنے، کبڈی کھیلنے میں نہیں جا رہا ہوں۔ اتنے بڑے بڑے پل اپس اور پش اپس میں کتنے کرتا تھا، اس کی ویڈیوز بناتا تھا، وہ فی الحال وہ بھی نہیں کر رہا۔ حالانکہ اس بائی پاس کے بعد لوگ یہ بھی کرتے ہیں، میں آپ کو بتا دوں، پل اپ بھی کرتے ہیں، پش اپ بھی کرتے ہیں، اس میں کوئی ممانعت نہیں، صرف یہ کہ تھوڑا ڈاکٹر کہتے ہیں ویٹ کر لیں تاکہ آپ کا یہ جو اور اسٹرانگ ہو جائے آپ کی باڈی، باقی ایکسرسائز تھا۔ سو بھائی وہ آپ اس کی بھی فکر نہ کریں کہ اور یہ لفظ اور آپ اکیلے کیسے آ گئے، آپ کو کہہ رہے بھی اکیلا کیوں نہیں آ جاؤ۔ یہ جو ہارٹ کے جو بیچارے جو مریض ہیں یہ کوئی کام کاج ہی نہیں کرتے، کہیں آنا جانا ہی ان کا بند ہو جاتا ہے، ایسا نہیں ہے۔ اس کا مطلب جو بھی یہ مجھے کہہ رہا وہ خود اپڈیٹڈ نہیں ہے، اس کی اپنی انفارمیشن ادھوری ہے، وہ اس کی محبت بھی ادھوری، انفارمیشن بھی ادھوری۔ جب ایک آدمی کا جو کریٹیکل ٹائم ہے وہ نکل گیا اور ڈاکٹروں نے سارے ٹیسٹ کر کے کہہ دیا کہ اب آپ یو آر فری ٹو گو، جائیں کھائیں پئیں، کھائیں انسانوں کی طرح احتیاط کر کے، اور جو آپ کے لیے نہیں نقصان نہ، تو اب آپ اس کو اگر کہیں کوئی ہلے نہ، وہ آپ واک نہ کریں، وہ آپ اتنی واک نہیں کرنی چاہیے، وہ آپ باہر نہ جائیں، ڈاکٹر کہتے ہیں واک کرو، آپ کہتے ہیں واک نہ کرو، وہ آپ یہی کھاتے رہتے۔ تو ویڈیو میں ابھی میں نے اگر یہ دکھا دیا تو اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ میں ابھی کل بھی یہی کھانا، دوپہر میں بھی یہی کھانا، شام کو بھی یہی کھانا۔ ابھی بھی تو میں نے میں نے کہا آپ لوگوں کے منہ میں پانی آئے گا جو باہر کے جتنے بھی فالوورس ہیں، جب میں آم کاٹوں گا، اور خاص طور پہ میرے اپنے بچے بھی اور وائف بھی، تو میں نے کہا چلو وہ نہ ہی دکھاؤں، یہ ترسیں گے وہاں بیٹھے ہو کہ یہ بابا تو وہاں تھے، پاپا نے تو شروع کر دیا آم اور ہم ادھر بیٹھے ہوئے، تو وہ آم بھی میں ابھی صبح لے کر آیا ہوں، تو ایک یا دو اس سے کھا لیتا ہوں، اور دن میں 4-5 ڈفرینٹ ٹائم پہ، اور میں شوگر اس کے بعد چیک کرتا ہوں، تو شکر ہے مجھے یہ پتہ ہے کہ بھئی وہ میری شوگر اس 1-2 آم کھانے سے وہ ایسے نہیں کہ ایگریویٹ کر جائے، بہت اوپر چلا گیا۔ سو یہ کہانی ہے۔ اور بات ایک اب آخری رہ گئی کہ ماما زید کے لیے میں پہلے بھی ویڈیو میں کہہ چکا ہوں، بہت جلد آپ کو یہ بھی بقول کسی کے وہ جو یہ بھی کٹا کھول دیں گے کہ بھئی وہ کیوں نہیں آئی، ہم بہت جلد بتا دیں، کیونکہ بار بار لوگوں کو سوال دیکھ کے پڑھ کے تھک گیا ہوں میں، ابھی مجھے بھی عجیب سا لگتا ہے، کبھی وہ ان کے خلاف بولنا شروع ہو جاتے ہیں کہ ان کو اتنی عقل نہیں، وہ نہیں، یہ ایسی بات نہیں۔ چلو آپ کا حق ہے، فریڈم آف اسپیچ، آپ بولتے ہیں بھی انہوں نے بڑا غلط کر دیا، شوہر پہ ظلم کر دیا، اور شوہر کتنا خوش ہے وہ بیوی کے بغیر کہ وہ یہاں میں اتنا میری خوشی کا آپ لوگوں کو ایسا خیال نہیں ہے کہ بس وہ آج ہی پہنچ جائے، 4 دن مجھے آپ اکیلے کو دیکھنے دو، کرنے دو کچھ کام کاج، ادھر ادھر ایکٹیویٹی، کوئی یار دوست میلا، کوئی آ رہا کوئی جا رہا، اس کے بعد وہ آ جائیں، لیکن ان کے نہ آنے کی جو وجہ ہے وہ بہت جلد آپ کے سامنے آ جائے گی، اور انشاءاللہ تعالیٰ کوئی میں پہلے 1-2 جگہ کامنٹ دے چکا ہوں، 4 سے 6 ہفتے میں وہ اللہ نے چاہا تو آ جائیں گی، یہاں بھی رہیں گی، ہمارا پاکستان کا ناردرن ایریا کی طرف ٹرپ کا وہ بھی پروگرام ہے، جو لسٹ ہے ہماری، باقی کچھ باتیں بندہ کر جاتا ہے وقت سے پہلے، کئی لوگ کہتے ہیں نہ کیا کرو، تو اور بھی آپ دیکھیں گے، چاہے وہ مڈل ایسٹ ہے، دبئی ہے، ادھر کے اس کے لیے بھی ٹور کے لیے جانا، یا کوئی اور بھی آپ کے جانا ہو تو اللہ کو جو منظور ہوا، تو اس قسم کی بھی ہماری وہ پلانس ہیں، اور وہ سارے میں نے ان کے وہاں تک رکھے ہوئے ہیں، جب وہ آئیں گی تو جب بھی ہوگا۔